बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं साइमा कमल खुशामदीद कहती हूँ आपका प्रोग्राम जी हुटा कराची में। जनाब, आज समझ लें कि ये मेरे लिए बड़ा ही एक अहम और स्पेशल प्रोग्राम है जो आज अभी देखने के लिए आप जा रहे हैं। इनफैक्ट ये प्रोग्राम आप आज भी देखेंगे और आप ये प्रोग्राम टू बी कंटिन्यू के तहत आप कल भी देखेंगे। ये 2 एपिसोड के ऊपर ये प्रोग्राम है, तो उसका अंदाज़ा आप लगा लेंगे ये मेरे लिए कितना अहम प्रोग्राम है। ये होना हम सबके लिए अहम प्रोग्राम चाहिए। नाज़रीन, मुहर्रम एक और आ गया है। आप और हम एक और मुहर्रम की तरफ हम पेशकदमी कर रहे हैं उसको पूरे अदब व एहतराम से बनाने के लिए। लेकिन बड़े सवालात खड़े होते हैं यहाँ पर। इस प्रोग्राम को करने के लिए, ये जो आज आप प्रोग्राम देख रहे हैं और कल भी आप ये प्रोग्राम देखेंगे दूसरे हिस्से में, ये प्रोग्राम करने के लिए मुझे 5 साल का इंतज़ार करना पड़ा है। 5 साल पहले 2015 में मैंने ये प्रोग्राम किया था। अब ज़रा थोड़ा सा आपको मैं रिकॉल कर दूं आपकी मेमोरीज़ को। 5 फरवरी 2010, ये दिन कोई कराची वाला, पाकिस्तान वाला भूल नहीं सकता, क्योंकि उस दिन 40वें के जुलूस में जो धमाका हुआ था उसमें किस तरीके से एक एक घर से कितने कितने जनाजे उठे थे वो हमें अभी तक याद है। सिक्योरिटी लैक की वजह से वो जो धमाका हुआ था, उसके बाद जो सफ़े मातम मची थी पूरे इस कराची शहर में, वो हमारे आंखों के सामने है। लेकिन हमारी याददाश्त चूंकि बड़ी कमज़ोर है, हमें गाए बगाए ये गड़े मुर्दे उखाड़ने पड़ते हैं। लेकिन ये आज गड़ा मुर्दा नहीं उखड़ेगा। इस प्रोग्राम को करने के सिर्फ 2 मकासद हैं। एक तो ये कि 2015 में जब 5 साल गुजरे थे इस वाक़े को, यानी कि 2010 में ये वाक़या हुआ था, 2015 में मैंने ये प्रोग्राम किया था। आपको याद होगा, आपको ने बड़ा पसंद किया था वो प्रोग्राम, बहुत जज्बाती प्रोग्राम था। उसमें मैंने प्रोग्राम के आखिर में ये कहा था, जब मेरे जो वर्सा थे उनसे मैंने बात की, जिनके घरों के प्यारे जो थे, जो बच्चे जो थे इस धमाके में शहीद हुए थे, तो मैंने कहा कि देखो तो सही 5 साल बाद इनका गम कम हुआ या नहीं हुआ। बगैर इंसाफ के थोड़ा सा तसल्ली होती है दिल में, ये इस वक्त के साथ गुजरने के साथ साथ या नहीं। एक और मुहर्रम आ गया, क्या इनके किसी गम में कोई कमी आई है या नहीं आई। दिखाने का मकसद आपको सिर्फ ये है कि इतनी सी भी अगर सिक्योरिटी का अगर कोई कसर रह गई, इतनी सी सिक्योरिटी की कसर रह गई, तो खुदा ना खास्ता ये वाक़या दोबारा हो सकता है। ये याद रखिएगा, कोई किसी को रिलैक्स होने का मौका मत दीजिए। इतनी सी भी अगर सिक्योरिटी की कोई गुंजाइश रहेगी तो खुदा ना खास्ता ये ऐसा वाक़या दोबारा ना हो। इसलिए आज एक मरतबा फिर से हम ये वाक़या रिकॉल कर रहे हैं। आज 10 साल के बाद देखते हैं इनका गम कम हुआ या नहीं हुआ, इंसाफ मिला कि नहीं मिला, सिक्योरिटी के ऊपर अभी भी इनको कोई कंसर्न है इतने बड़े वाक़े के बाद। ये बात वाज़ेह है कि जिस वक्त ये वाक़या हुआ था उसके कुछ अरसे के बाद फिर अब्बास टाउन का वाक़या भी हुआ था, ये याद रखिएगा। बहरहाल प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, ज़रा चलते हैं इन्हीं लोगों के जिन्होंने अपने प्यारों को खोया था। ज़रा देखते हैं उनका 10 साल के बाद गम कोई कम हुआ इनका, या अभी तक सब्र आया या नहीं आया, ज़रा देख लेते हैं। जनाब, प्रोग्राम के बिल्कुल पहले हिस्से में मुझे वाकई में एक हौसला अपने अंदर इकट्ठा करना पड़ रहा है, एक ऐसी माँ से बात करने के लिए जिसका पूरी दुनिया में उसका सहारा एक माँ का क्या होता है। जब एक बेटा पैदा होता है ना, वैसे तो औलाद चाहे बेटी हो या बेटा हो, लेकिन ख़ास तौर पे जब बेटा पैदा होता है ना, तो माँ जो होती है ना, वो उसी वक्त उसका पूरा जवानी तक का जो उसका है ना नक्शा अपने जहन में खींच के बैठ जाती है। ये माँ ऐसी चीज़ होती है। और फिर 2 ऐसे बच्चे जिनको बड़े नाज़ो प्यार से पाला हो और अचानक बिल्कुल उनके वहमो गुमान में भी ना हो, वो जुलूस में जाएं, मुहर्रमुल हराम के इस 40वें के जुलूस में जाएं और पीछे से 2 बेटे हों और दोनों की खबर आ जाए कि वो शहीद हो गए हैं, तो 10 साल तो क्या, 10 दिहाइयाँ गुजर जाएं, 100 साल गुजर जाएं, 10,000 साल गुजर जाएं, एक माँ से आप वो ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वक्त बहुत बड़ा मरहम है जो हम कहते हैं। मेरे साथ किश्वर मौजूद हैं, 2 ऐसे बेटे जो जुलूस में शहीद हो गए, आंखों में आंसू वैसे के वैसे ही ताज़ा, और अभी भी जिक्र करते हुए कपकपा जाती हैं अपने बेटों। मुझे मालूम है कि इस वक्त आपकी कंडीशन क्या है, मुझे रिलैक्स। इसलिए जब भी हम बात करते हैं ना सिक्योरिटी की मुहर्रमुल हराम के हवाले से, मकसद सिर्फ ये होता है कि दोबारा इसका कोई रिपीट एपिसोड हमें ना देखना पड़े, वरना कोई दूसरी माँ इस तरीके से ना रोए। मैं बहुत माजरत ख़्वाह हूँ कि आपका ज़ख्म एक दफ़ा फिर से हरा, लेकिन मुझे पता है कि ये तो रोज़ाना आपके बेटे हैं, 2 याद तो आएंगे। मुझे ये बताइएगा कि लोग कहते हैं कि वक्त बड़ा मरहम होता है, वक्त के साथ भूल जाते हैं, गम भूल जाते हैं, प्यारों का गम भूल जाते हैं। ये 2 कड़ियल जवान जो आपने खोए
اس جلوس میں 2010 کے جلوس میں 5 فروری 2010 وہ تاریخ جب بہت ساری آپ کی طرح اور ماؤں نے بھی اپنے بچے اور کسی نے اپنا باپ، کسی نے اپنا بیٹا، کسی نے اپنا شوہر کھویا تھا، وہ قیامت کی گھڑی یاد ہے آپ کو؟ ظاہر سی بات ہے میں بھول تو نہیں سکتی، کبھی نہیں بھول سکتی، میں مرتے دم تک نہیں بھول سکتی، کبھی نہیں بھولوں گی میں وہ لمحہ۔ تو یہ بتائیے 5 فروری 2010 میں یہ اندھوناک واقعہ ہوتا ہے جو کہ کراچی کی ہسٹری کے اندر ایک کالا داغ کی طرح ہمیشہ رہے گا۔ آپ مجھے بتائیں 2022 آ گیا تو اس دوران میں کیا آپ کو لگا کہ ریاست نے یا پھر اداروں نے جو جانے والے تھے آپ کے دونوں بیٹے وہ واپس نہیں آ سکتے تھے، لیکن وہ جو ایک غم ہوتا ہے نا، سنا ہے کہ ایک شہید ہونے والے کا یا پھر اگر کسی کا اس طرح پیارا چلا جاتا ہے اس طریقے سے، تو اس کا یہ کہتے ہیں کہ جب انصاف ملتا ہے تو ذرا تھوڑا سا ایک تکلیف دور ہو جاتی ہے، تو کوئی ریاست کی طرف سے اس معاملے میں آپ کو انصاف ملا یا نہیں ملا؟ نہیں، ابھی بھی انصاف نہیں مل سکا آپ کو؟ بات وہ ہے کہ جو انہوں نے مطلب اگر آپ اس لیول پہ بات مطلب اس کی بات کر رہی ہیں کہ مطلب جو انہوں نے اناؤنس کیا تھا، نہیں میں اس کی بات نہیں کر رہی، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ایک ہوتا ہے نا کہ جب آپ کو پتا ہو کہ یہ میرے بیٹے کا قاتل یہ بھی اسی طریقے سے مارا گیا تو مجھے تھوڑا سا سکون ملے، ایسا کچھ ہوا؟ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، آج تک کسی کا بھی کچھ نہیں ہوا، ظاہر سی بات ہے میرے بیٹوں کا بھی کچھ نہیں ہوا۔ اچھا مجھے ایک بات بتائیے گا کہ آپ کے جو بیٹے تھے بھری جوانی میں، بڑا 21 سال کا حسن، چھوٹا 18 سال کا یا 19 سال کا حسین، حسنین تھا یا حسین تھا؟ حسنین، آپ نے حسنین کی اس پہ وہ رکھا تھا۔ جب یاد ہے کہ جب آپ بھیجتی ہیں ان کو جلوس میں 40ویں کے جلوس میں، تو یقیناً ایک ماں جو ہے وہ اس کی کوئی دل گواہی دے رہا ہوتا ہے، کوئی ایسی، جب آپ نے ٹی وی پہ یہ پہلی خبر سنی کہ اس طرح بلاسٹ ہوا ہے تو دل میں آیا ایک ماں کے دل کے خیال کہ کہیں خدا نہ خواستہ میرے بچے تو نہیں خدا نہ خواستہ اس میں آ گئے؟ کوئی ایسا کوئی ہوا تھا دل کو، کوئی ایسا ہوا تھا؟ مطلب یہ کہ ہم لوگ مجلس میں گئے ہوئے تھے تو وہاں پہ بس یہ ہوا کہ بھائی جیسے خبروں میں مطلب لوگوں نے شور کیا کہ بھائی ایسا ایسا بلاسٹ ہو گیا ہے تنظیم کی بس پہ، تو ظاہر سی بات ہے ذہن میں تو آتا ہے کہ پتہ نہیں میرے بچے تو نہیں اس میں آ گئے یا پوری انجمن کی خیر ہو، مطلب ہوتا ہے نا کہ سارے اپنے ہی تھے اس گاڑی میں، یہی محلے کے لوگ تھے، سب اپنے ہی تھے، تو بس یہی تھا کہ اللہ سب کی خیر کرے، اس میں میرے بچے بھی تھے۔ دل تو گھبرا رہا تھا بہت، میں ادھر بھاگ رہی ہوں ادھر بھاگ رہی ہوں، بالکل کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اس وقت۔ یہ بھی نہیں تھے یعنی کہ بچوں کے والد بھی جلوس میں گئے ہوئے تھے، وہ اس وقت واپس آ رہے تھے جس وقت یہ بلاسٹ ہوا ہے، تو خیر یہ واپس آ رہے تھے اور یہ لوگ جا رہے تھے اس وقت، 3 بجے کی بات ہے، تو ظاہر سی بات ہے گھبراہٹ تو مجھے بہت ہوئی، میں مطلب مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، جیسے قدم ہی نہیں اٹھ رہے تھے، کہیں جانا چاہ رہی ہوں تو میرے قدم نہیں اٹھ رہے کہ مطلب میں کیا کروں، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، تو ظاہر سی بات ہے گھبراہٹ اور عجیب کیفیت تھی، میں نہیں بتا سکتی اس کو، بیان نہیں کر سکتی۔ اچھا اب ظاہر یہ کہ جب وہ واقعہ ہو چکا، آپ کے ساتھ اور بھی بہت سی مائیں تھیں جنہوں نے اپنے بیٹوں کو کھویا، اور ایک بات بتاؤں آپ کو کہ ہم نا ہماری یادداشت بڑی کمزور ہے، ہم واقعات بڑی جلدی بھول جاتے ہیں۔ واقعات ہوتے ہیں تو ایک طریقہ کار یہ ہوتا ہے، عقل مندی یہ ہوتی ہے کہ ہم ان واقعات سے سبق حاصل کریں۔ ہاں اس کے بعد یہ ضرور ہوا، میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ اس کے بعد یہ سلسلہ بالکل تھم گیا ہو، 2010 کے بعد سے بھی بہت ایسے ہم نے واقعات دیکھے، ہم نے ٹارگٹ کلنگ دیکھی، اسی جو ہے رو میں ہم نے دیکھا ہے، اسی حوالے سے ٹارگٹ کلنگ وہ کہیں جا کے اب آگے کچھ سال پہلے جو ہے اس کو تھوڑا سا بریک لگا، لیکن گائے بگاہے وہ ہوتی رہتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ اس کے اوپر آپ نے بالکل قابو پا لیا ہو۔ لیکن محرم میں یہ پروگرام اس وجہ سے کر رہی ہوں کہ دیکھیے اب ایک مرتبہ پھر ہوں گے جلوس، ایک مرتبہ پھر ہو گئے یہ پروسیشنز، ایک مرتبہ پھر سے عزاداری کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے، کہیں آپ ریلیکس تو نہیں کر گئے؟ مجھے معلوم ہے کہ پولیس اس وقت اور جتنی بھی لا انفورسمنٹ کی ایجنسیز ہیں وہ الرٹ ہیں، لیکن کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی 1% بھی اگر کسر رہ گئی
اور 1% بھی اگر آپ نے کہیں لائٹ کری, کہیں ایسا نہ ہو کہ کشور کی طرح آپ کو بھی خدا نہ خواستہ اپنے بچوں سے ہاتھ دھونے پڑیں, یا خدا نہ خواستہ ایسا کوئی واقعہ ہو جائے. مجھے پتا ہے کہ اس ملک میں انصاف نہیں ملتا ہے, لیکن اگر انصاف نہیں بھی مل رہا نا, تو کم سے کم ایک دل کو تسلی تو ہو کہ کم سے کم ہماری جو لا انفورسمنٹ ہیں وہ چوکس ہیں. یہ تسلی ہونا بہت ضروری ہے. ہاں, کچھ سالوں میں یہ ذرا تھوڑا سا زیادہ ہم لوگ اس بات کا کریڈٹ دیں گے ان لوگوں کو کہ انہوں نے کافی حد تک مطلب کنٹرول کیا. آنے والے سالوں میں کوئی ایسا خدا نہ خواستہ واقعہ نہ ہو, اس لیے ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے صرف 3 بچے تھے, آپ کے یہ 2 بیٹے تھے اور 1 بیٹی. بیٹی کی آپ نے کر دی اب شادی, تو اب آپ دونوں ہسبینڈ وائف اس گھر میں اکیلے ہیں, تنہا ہیں. کلک ہوتا ہے کہ کاش میرے دونوں بیٹے ہوتے تو آج ایک رونق ہوتی گھر کے اندر, پھر بھی ایک گھر کہلاتا. اچھا چلے میں سوال چینج کر دیتی ہوں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کشور, مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک دفعہ پھر سے محرم آ رہا ہے, ٹھیک ہے, کچھ کہنا چاہیں گی؟ ابھی وہی والے جلوس 40ویں کا بھی جلوس تو بھی آگے ہے. اس سے پہلے ظاہری ہے کہ محرم الحرام کی 7 سے آپ کو پتہ ہے نور جو ہے وہ شروع ہو جاتے ہیں. تو کچھ کہنا چاہیں گی کہ دوبارہ ایسا واقعہ نہ ہو, کیونکہ وہ تکلیف آپ گزار چکی ہیں. کچھ کہنا چاہیں گی کہ کوئی لیک تو نہیں ہے اس میں سیکیورٹی میں؟ بس یہ کہنا چاہوں گی خدا را ایسے انتظامات کریں کہ کسی ماں کا کوئی لال دوبارہ سے یہ نہ ہو, کیونکہ میں اب تلک نہیں سنبھل چکی ہوں. میں اب تلک اپنے آپ کو نہیں وہ کر پا رہی ہوں. حکومت سے میری یہی ہے کہ کچھ ایسا کرے کہ دوبارہ ایسا نہ ہو. تو جناب, جب کسی کا پیارا جاتا ہے نا, جو خون کا رشتہ جب جاتا ہے, کوئی پیارا آپ کا جاتا ہے, اور اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے جو یہ شرپسند لوگ ہوتے ہیں نا, یہ تو شاید اپنے گھر والوں کی بھی, ان کی بھی اپنے خون کے رشتوں کی قدر نہیں کرتے. وہ 1 منٹ کے لیے بھی نہیں سوچتے ہیں کہ جب ہم یہ ایک بٹن دبائیں گے, ہم یہ حملہ کریں گے, ہم یہ پسٹل کا صرف جو ہے وہ اس کا ٹریگر دبائیں گے, اور جو سامنے گرے گا, جو سامنے مرے گا, وہ تو 5 منٹ کے اندر اس کا کام تمام ہو جائے گا. پھر پوری زندگی اس کے گھر والوں کا کیا ہوگا وہ 1 منٹ کے لیے بھی نہیں سوچتے. آج دیکھ لیں کہ اتنے سال گزرنے کے باوجود ایک ماں کو صبر نہیں آ سکا ہے, اور آئے گا بھی نہیں آئے گا. یہ بات لکھ لیں آپ. یہ وقت کا جو ایک وہ کہتے ہیں نا کہ وقت بہت بڑا مرہم ہے, یہ کسی دوسرے معاملات کے لیے. مطلب یہ کہ میں اور زیادہ کمی محسوس کر رہی ہوں, حالانکہ 11-12 سال ہو گئے, لیکن میں اس سے زیادہ کمی محسوس کرتی ہوں. اس وقت تو جو تھا, لیکن اب جیسے جیسے اور دن جا رہے ہیں مجھے بہت یاد آتے ہیں بچے. اس وقت تو تھا ہی تھا, لیکن جیسے جیسے ٹائم گزر رہا ہے مزید اور ان کی یاد بہت زیادہ ہو گئی ہے. میں بھلا نہیں سکتی, کبھی نہیں بھلا سکتی میں. آپ یقین کریں کہ میرے میں یہ حوصلہ نہیں تھا. میں ان سے ایک سوال کرنے والی تھی, لیکن میرے قسم کھا کے کہتی ہوں میرے میں حوصلہ نہیں میں جٹا پائی وہ سوال پوچھنے کا کہ جب وہ آپ نے ان کو دیکھا اس حالت میں تو آپ کی دل کی کیا حالت تھی. یہ کرنے کا حوصلہ نہیں ہے میرا, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ یہ خاتون نہیں برداشت کریں گی وہ سوال, میں وہ والے سوال کروں گی نہیں. لیکن یہ دیکھ لیجئے کہ ابھی تک ریاست ایسے واقعات میں, آپ مجھے بتا دیجئے کہ اگر دیکھیں خودکش کہنے والے کہتے ہیں کہ بھائی جو خودکش دھماکہ کرنے والا تھا وہ تو اسی وقت پھٹ گیا, وہ تو اسی وقت واصل جہنم ہو گیا, تو کام ختم. اس کو بھیجا کس نے تھا, پیچھے کس نے اس کا نیٹ ورک تھا, وہ بندہ آپ مائنڈ تلاش کرو نا, وہ مائنڈ آپ تلاش کریں اور پھر اس کو کیفری کردار بنائے, تو شاید ہو سکتا ہے اس ماں کو بھی تسلی آ جائے, 10 سال کے بعد اس کو بھی تسلی ہو جائے, اس کو بھی تھوڑا سا ہو کہ چلو میرے بیٹے تو گئے, لیکن کم سے کم جو ان کو بھیجنے والا تھا نا اس طریقے سے, وہ بھی کیفری کردار تک پہنچا. وہ آج تک آپ نے کبھی نہیں پہنچایا. آپ اسی بات پہ اکتفا کر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ نہیں یہ خودکش بم دھماکہ تھا تو اس میں تسلی ہو جائے گی اگر اس کا انجام ہم دیکھ لیں. جس نے یہ کیا تھا اس کا انجام ہم دیکھ لیں تو تھوڑی سی تسلی ہوگی کہ ہاں کچھ ہوا ہے, بیٹوں کو ہمیں کچھ تو انصاف ملا. میں تو چاہتی ہوں کہ اس کا انجام ہمارے سامنے ہے, جس نے وہ کروایا تھا, جس نے بھی کروایا تھا. میں صرف آپ کے لیے یہ دعا کر سکتی ہوں کہ یا تو اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے دے, یا پھر کوئی ایسا ہو سلسلہ کہ بھلے بہت ٹائم گزر گیا, 1 دہائی سے زیادہ کا 11-12 سال ہونے کو آئے حضور, اگر اسی طریقے سے
پیچھے جو دماغ ہے نا ماسٹر مائنڈ, اگر وہ نہیں آپ نے پکڑا اور اس کو کیفر کردار نہیں بنایا تو یقین مانے کہ کافی حد تک آپ کا وہ جو زخم ہوتا ہے نا وہ کسی حد تک انہیل ہو جاتا ہے, اس کی جو ہیلنگ ہوتی ہے وہ شروع ہو جاتی ہے اگر کبھی آپ کو ایسا کسی واقعے کے اندر کسی کالپریٹ کو سزا اگر مل جائے تو لیکن آج اس عورت کو پتا ہے کہ اس نے اپنے 2 نگینوں کو, اپنے ہیرو کو کھویا ہے, اس نے پوری زندگی کی جمع پونجی کو, اور ان کے لیے اس وقت اگر میں غلطی پہ نہیں ہوں تو آپ کے لیے صرف انصاف کے ایک ہی دروازہ ہے, وہ اللہ کا, کہ اللہ آپ نے اللہ پہ شاید چھوڑا ہے, جو آپ کہہ رہی ہیں کہ اب جو بھی ہوگا اللہ کرے گا. صحیح ہے. قانون سے آپ ذرا تھوڑا سا نالا ہے سسٹم سے, اس ملک کے اس ریاست کے قانون سے. کس کو انصاف ملا آج تک؟ میں نے تو نہیں دیکھا کسی کو انصاف ملا ہو یہاں پہ. تو چہلم کا جلوس تھا, ان کو انصاف نہیں ملا. یہاں تو بڑے بڑے لوگ ہیں جن کو مار دیا جاتا ہے, ان کو انصاف نہیں ملا. تو ظاہر سی بات ہے یہاں تو کوئی قانون ہے ہی نہیں. کوئی قانون ضرور بنایا لیکن اس پہ عمل نہیں ہے, یہ کہہ لیں. ایک مرتبہ پھر محرم الحرام کا آغاز ہونے کے لیے جا رہا ہے. سینسٹیو ترین مہینہ ہے. اس میں صرف عزاداری نہیں بلکہ اس میں سب سے زیادہ بڑا سوال ریاست کے لیے جو کھڑا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سیکیورٹی کا. ایک مرتبہ 2010 میں جو سیکیورٹی کا ایک لیک دیکھنے کو ملا, تو آج اس کے جو اس پوری گلی کے اندر میں دیکھوں نا تو چند گھر تو مجھے ادھر کھڑے کھڑے مجھے مل گئے تھے جن کے گھروں سے جنازے اٹھے تھے. اس کو معمولی مت سمجھیے گا. مجھے معلوم ہے کہ آپ سیکیورٹی کے انتہائی آپ نے فول پروف انتظامات کیے ہیں, لیکن اگر اس میں سے 1% بھی اگر کہیں آپ ریلیکس ہو گئے تو خدا نہ خواستہ پھر یہ کوئی واقعہ ایسا ہو سکتا ہے. اسی لیے ہم نے یہ پروگرام کیا ہے. میرے میں بس اتنا حوصلہ تھا, میں اس ماہ سے بس اتنی بات کر سکتی تھی. وقفے کی طرف جا رہے ہیں, وقفے کے بعد واپس آئیں گے, ایک اور فیملی ہمارے ساتھ ہوں گی. پروگرام کے دوسرے حصے کا آغاز ہوا چاہتا ہے اور اس وقت ایک اور ماں میرے ساتھ موجود ہیں. کاظم جو بچہ تھا, آپ کو یاد ہوگا میں نے اس سے پہلے بھی اس کے حوالے سے بات کی, 12 سال کا بڑا پیارا سا یہ بچہ تھا جس کی شہادت اسی واقعے میں ہوئی تھی. میرے ساتھ اس وقت زرینہ موجود ہیں, ان کی والدہ. ذرا معلوم کر لیتے ہیں. پروگرام کے پہلے حصے میں کشور ہمارے ساتھ موجود تھیں, جن کے 2 بیٹے میں نے آپ کو دکھائے کہ کس طریقے سے کھڑی فصل میں آگ لگائی ہے کسی ظالم نے. اسی طریقے سے اس ماں کی گود بھی اجاڑی تھی. آج 10 سال سے زائد کا عرصہ گزرا, کوئی دکھ میں کمی ہوئی کاظم کے یا نہیں؟ بالکل نہیں, ویسے ہی ہے بالکل. یعنی ذرا بھی دکھ میں کوئی کمی نہیں ہے. جیسے لوگ کہتے ہیں کہ کم ہو جائے گا, بالکل نہیں, آج بھی ویسے ہی ہے. اور ہم آج اگر قاسم زندہ ہوتا تو کتنے سال کا ہوتا؟ ماشاء اللہ 20 سال کا تو 20 نہیں 24 سال کا ہوتا, تقریباً 22 سال کا ہوتا, 22-24 سال کا ہوتا اس میں. کاظم آپ کا سب سے چھوٹا بیٹا تھا؟ جی نہیں 20 کا تھا. جی میں کاظم کے بارے میں پہلے بھی آپ سے بات کر چکی ہوں, تو اس وقت بھی آپ کی یہی کیفیت تھی. ابھی بڑے حوصلے کے ساتھ آپ بیٹھی ہوئی ہیں, لیکن مجھے پتا ہے کہ آپ کا لہجہ بتا رہا ہے کہ آپ کتنی شکستہ حالت میں ابھی اندر سے بات کر رہی ہیں. مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ جب ایسے واقعات میں, اور جو خاص طور پہ یہ والا واقعہ ہوا, اس کے بعد دل میں کوئی کھٹکا نہیں ہوا کہ اگلے سال بھی محرم آئے گا, اس سے اگلے سال بھی محرم آئے گا, اگر ابھی ہو سکتا ہے تو اگلے محرم میں بھی خدا نہ خواستہ اگر سیکیورٹی کی لیک کی وجہ سے ایسا ہو سکتا ہے, کبھی خیال آیا کہ ہم بھی جاتے ہیں, ہمارے اور بھی پیارے, ہمارے گھر کے اور بھی بچے جاتے ہیں, خدا نہ خواستہ ان کے ساتھ نہ ہو جائے؟ کیونکہ اس وقت تو بہرحال جو ایک سیکیورٹی کا لیک تھا وہ اس کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا تھا. جی بالکل, ڈر تو ہوتا ہے, لیکن بہرحال مجلس اور جلوس وغیرہ میں ہم اب بھی پھر بھی جاتے ہیں, ڈر کے علاوہ. مطلب جی ہم لوگ جاتے ہیں. اچھا دیکھیے زرینہ, آپ جانتی ہیں کہ کہا جاتا ہے کہ بھائی اگر جس کو اس طریقے سے شہید کیا جائے یا ناحق قتل کیا جائے تو اس کے جو وارثین ہیں ان کو صبر صرف ایک ہی صورت میں آتا ہے. وہ آتا ہے کہ جو اس کا مجرم ہوتا ہے نا, جب اس کو بھی دیکھتے ہیں نا اسی طریقے سے کیفری کردار کو پہنچائے تو تھوڑا سا صبر آ جاتا ہے. وہ بندہ واپس نہیں آ سکتا, وہ پیارا واپس نہیں آ سکتا, لیکن تھوڑا سا صبر آ جاتا ہے. تو کیا آپ کے ساتھ انصاف ہوا ہے؟ وہ ایک جو کالپریٹ ڈھونڈ رہے ہیں آپ,
वो कैफे किरदार तक पहुंचा या नहीं? नहीं, आज तक तो जाहिर है मुजरिमों का पता नहीं चला। तो मैं चाहती हूँ कि जाहिर है हुकूमती इदारों से कि वो मतलब अब ऐसा कोई दोबारा वाक़या ना हो, मुजरिमों को पकड़ें और उनको सजाएं दें ताकि दोबारा रौनमा ना हो सके ऐसा वाक़या। एक बात पूछूं आपसे, आप थोड़ा सा हौसला, मुझे नज़र आ रहा है कि आप थोड़ा सा काफ़ी आपने हौसला किया हुआ है, तो मैं ये सवाल आपसे पूछ सकती हूँ, काजिम अभी भी याद आता है? क्यों नहीं, काजिम तो हर वक्त होता है, जाहिर है दिलों में ऐसा नहीं है किसी वक्त भी कि निकल नहीं सकता। ऐसा सारी ज़िंदगी, जब तक ज़िंदगी है जब तक वो हमारे साथ है, ये समझ लें। तो ऐसा होता है कि आपको मामूलाती ज़िंदगी में ख़ास मौक़े पे काजिम याद आता हो, और ऐसा याद आता हो कि आप उस वक्त को कहती हो कि काश कि अगर सिक्योरिटी अगर मिल जाती, सही वाली, सही फुल प्रूफ सिक्योरिटी उस वक्त फराहम कर दी जाती, मेरा काजिम मेरे साथ होता। जाहिर है बिल्कुल होता, अगर सिक्योरिटी होती तो, लेकिन बस कुछ कह नहीं सकते। जो ऐसा वाक़या हुआ हम इसे भुला नहीं पाते हैं, जो कुछ भी हुआ है, और याद तो उसकी रहती है हर मौके पे, ईद हो, बकरीद हो या कोई भी इवेंट हो, वो पहले उसको याद करते हैं। मैंने सुना है कि काजिम आपको इतना याद आता है कि आप काजिम के शहादत के बाद जो पहला आपकी जो साहबजादी हैं उनका जो बेटा पैदा हुआ, उसका नाम आपने काजिम पे रखा, और उसी में आप काजिम को तलाश कर। बिल्कुल, हमारे पास है बच्चा और जाहिर है हमने उसका नाम काजिम रखा है, तो दिल को तसल्ली हो जाती है कि चलो ये भी तो मेरा काजिम है। जाहिर है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल तसल्ली होती है। मैं अभी काजिम को देख रही हूँ, ये अब देखिए बाद में ना आपके पास थोड़ी बहुत यही चीज़ें रह जाती हैं, यही ऑप्शंस रह जाते हैं, क्योंकि जो मेन ऑप्शन होता है वो तो कोई छीन लेता है कि मेरा जो है वो लाल तो चला गया, मेरे लाल के नाम पे कोई मैं अपने किसी बच्चे का भी, मैं काजिम को मैं चाहूँगी मेरा प्रोड्यूसर जो है वो दिखाएं तो मैं दिखाऊंगी। और इत्तफाकी बात यह है कि आप काजिम की देखें और छोटे काजिम साहब को आप देखें तो बिल्कुल ये जो अपने मामू काजिम हैं उनके नाम पे ही नहीं बल्कि उनकी शक्ल भी काफ़ी उनसे मिलती जुलती है। तो इसको अल्लाह ज़िंदगी दे, और मैं चाहूँगी कि इसको लंबी ज़िंदगी दे और आपको इतनी उम्र दे कि आप इसकी खुशियाँ, आप काजिम की तो नहीं खुशियाँ देख सकें, आप काजिम के तो आप 12 साल के बच्चे के, ये तो एक शुरुआत होती है एक तरीके से, आप उसकी तो खुशियाँ नहीं देख सकी। आप अल्लाह करे कि इस काजिम की, अपने इस नवासे की, जिसके नाम पे आपने अपने बेटे के नाम पे इसका नाम रखा है, उस शहीद बेटे के, अल्लाह करे कि इसकी इतनी खुशियाँ आप देखें कि आपको थोड़ा सा उसका जो गम है ना वो थोड़ा सा गलत हो जाए। अच्छा ये मुझे बताइएगा कि 10 साल गुजर गए, ज़ाहिर है कि आप लोग सबसे पहली आपकी कोशिश यही होती होगी कि किसी तरीके से हमें इंसाफ मिल जाए, हमें वो दिखा दें कि भाई वो कोई इन्वेस्टिगेशन हो रही है, ये हो रही है। शुरू में जो इन्वेस्टिगेशन हो रही थी उसके बाद उस इन्वेस्टिगेशन की रफ्तार ऐसी रही, उतना कंसर्न रहा, उतनी संजीदगी रही या नहीं रही? आज 10 साल से ज़ायद का अरसा हो गया, बस ये बताइएगा। जी बिल्कुल कुछ भी नज़र नहीं आया, बस शुरू में तो बस जो बात हो गई, उसके बाद तो कहीं कुछ पता ही नहीं चला कि क्या हुआ, मुजरिमों का पकड़े गए या नहीं गए, कुछ भी पता नहीं चला। यानी कि 10 साल के बाद भी सवालिया निशान अपनी जगह पे मौजूद है। 5 साल का मैंने आपको याद होगा कि जब मैं लास्ट टाइम आई थी तो मैंने कहा था कि अभी 5 साल हुए, मैं 2015 में ये प्रोग्राम करके गई थी आप लोगों के साथ, और मैंने कहा था कि मैं इंशाल्लाह ताला 5 साल के बाद दोबारा आऊँगी, जब 1 दहाई गुजर जाएगी तो मैं ज़रा देखूंगी कि आप लोगों को वाकई में सब्र आया कि नहीं आया, और मैं देखूंगी उस वक्त कि रियासत ने आपके साथ इंसाफ किया या नहीं किया। जहाँ तक सब्र की बात है, ना सब्र आया ना रियासत ने इंसाफ किया, सच्ची बात तो ये है। तो अभी कोई अपील आप करना चाहेंगी कि ज़ाहिर है कि 10 साल से ज़ायद का अरसा गुजर गया, काजिम और आपके काजिम की तरह बहुत सारी माओं ने अपने काजिम को खोया है। खुद आपके ख़ानदान में अभी मैं आ रही थी तो जो काजिम के कज़न हैं, मैं उन्हीं के घर से आ रही हूँ, तो उनकी माँ का दुख तो ऐसा था कि आप तो फिर भी हौसले के साथ बात कर रही हैं, वो तो बात भी नहीं कर पा रही थी, वो इतना रो रही थी आज इतने साल बाद भी। कुछ कहना चाहेंगी इस रियासत को, इसके कानून को, वो लोग जो इन्वेस्टिगेशन के लिए मामूर हैं, वो लोग जिनकी जिम्मेदारी है कानून और उसकी पासदारी करवाना, इंसाफ फराहम करना, उनको कुछ कहना चाहेंगे? जी हुकूमती इदारों से यही है कि जाहिर है वो देखें कि कहीं कोई ऐसा वाक़या ना हो और कि दोबारा जो है कोई, हाँ कोई शहीद हो जाए, कोई दूसरा बच्चा
किसी माँ का बच्चा जिस तरह मेरा बच्चा शहीद हुआ है, और भी बहुत सब होते ही रहते हैं, ऐसे वाक़या होता रहता है, तो लिहाजा जो है वो सब हुकूमती इदारों से मेरा 5 फरवरी का जो दिन है ये याद रहेगा आपको पूरी उम्र? जी जी बिल्कुल, 5 फरवरी सन 2010, 5 फरवरी हर वक्त याद रहता है। कभी ये दिल में आया कि काश ये डेट आती ना, ये साल आता ही ना 2010 का, ये 5 फरवरी आता ही ना, कभी कभी दिल में ख्याल आया कि काश ऐसा होता? हाँ जी बिल्कुल, कि ये मतलब ऐसा नहीं होता तो आज बच्चा मेरे पास होता। और मैं सिर्फ ये कहूंगी कि काश कि उस वक्त कानून जाग रहा होता, उस वक्त आपकी सिक्योरिटी जाग रही होती, तो शायद ये वाकया पेश ना आती। भला 2010 आता ना आता, भले 5 फरवरी का दिन आता या ना आता, बस कानून जाग रहा होता, कानून ने सही फुल प्रूफ इसके इंतजामात किए होते इस जलूस के, तो फिर शायद ये माएँ इस तरह बैठ के आज 10 साल के बाद भी रो ना रही होती। जनाब, अब 17 साल के सज्जाद हैदर की वालदा मेरे साथ मौजूद। एक मर्तबा फिर मेरे असाब का इम्तहान, क्योंकि नहीं मुझसे होता ऐसा कि मैं किसी ऐसी माँ या बाप से ये सवाल पूछूं, लेकिन मजबूरी है, काम है मेरा इस वजह से। ये दिमाग नहीं काम करता, ये पूरे 2 साल हो गए कमरे से मैं नहीं निकली हूँ। सिर्फ सज्जाद का जो गम है वो इतना आपको हावी हो गया? ना, मेरे से ज्यादा ही था, यानी कि और बहन भाई हैं उनसे ज्यादा नहीं, ज्यादा मैं उसके साथ थी। तो यकीन करें मुझे अभी तक नहीं है कि शहीद हो गया, और नींद तो मुझे जब से ही नहीं आती है, ऐसा लगता है अब आ जाए। 11 साल हो गए आपको नींद नहीं आई? नहीं आती। बस 2 बच्चे हैं, एक की बेटी की शादी कर दी, एक बेटा है, बस उनके सामने आंखें बंद करके लेटी रहती कि मामा सो गई, मामा सो गई, नींद नहीं आती मुझे 11 साल बाद आपसे बात करके मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा है कि मैं 11 साल के बाद किसी हौसलामंद माँ से बात कर रही हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे अभी भी आप उसी फेज़ में हैं जो 2010 में 5 फरवरी 2010 का वो जो हादसा हुआ, जो एक सानिया हुआ, मुझे लग रहा है आप जैसे वहीं पे रह गई हैं। यहीं पर हूँ, मेरी हिम्मत टूट गई है। सज्जाद 17 साल का था। 17 साल का बेटा जो होता है ना, वो पूरी पूंजी होती है किसी माँ के बाप के लिए। उसी महीने पे भी जॉब पे लगा था, उसी महीने 15 दिन हुए थे तो यह हादसा हो गया। तो शिकवा है दिल में कोई कि काश के मेरा बच्चा मेरे साथ होता। आज 17 साल का उस वक्त था, आज माशाल्लाह से उसके बाद वो 30 जवान होता, उसकी शादी हो जाती। करती मैं उसकी। तो कोई शिकवा है अपनी रियासत से कि कोई उन्होंने शायद या फिर अपने कानून नाफिज करने वाले इदारों से कोई आपको ऐसा शिकवा हुकूमत से कि काश कि अगर उस वक्त सिक्योरिटी दे देते सही वाली फुल प्रूफ, तो शायद बच जाता मेरा बेटा, बच जाता। मैं यही चाहती हूँ मेरा बेटा बच जाता। मियाँ भी मेरे जख्मी हैं, बेकार हैं, वो भी किसी काम के न काज के, बस ये है कि घर पे हैं, सहारा है उनका, बस ना घर है मेरा, अम्मी के घर रहती हूँ, एक कमरा दिया हुआ। बेटे की उम्र नहीं थी, उसको काम पे लगाया मैंने, छोटा है बेटा मेरा भी, पढ़ने के दिन थे तो उसको पढ़ाया नहीं कि खिलाएगा कौन। और आपको याद आता है कि मेरे तो सज्जाद की 1 महीने पहले ही जॉब हुई थी और आज वो पत्नी कहाँ से कहाँ होता। बता तो रही हूँ, मैं बिस्तर पे लेटती हूँ, मुझे दिमाग मेरा वहीं चले जाता, नींद दिन निकल जाता मगर ख्याल नहीं खत्म होता मेरा। ये जो छीन लेते हैं ना किसी के प्यारे, किसी के बेटे, किसी वजह से भी, वो याद रखा करें कि आप सिर्फ एक जान नहीं लेते, पूरे खानदान की जान लेते हैं। काश आपको ये बात समझ में आ जाए। जनाब, अब हम एक भाई से बात करेंगे और वो भी एक जुड़वा भाई से। पीछे आपको एक बहुत ही पुरकशिश नौजवान नजर आ रहा होगा जिनका नाम है सैयद हसन रजा नकवी साहब। और हसन रजा नकवी की आप उम्र देखें
اور کچھ اسی جپیٹے میں اس کو بھی شہید کر دیا گیا. اب ایک بھائی سے بات کرنے کا بھی مجھے حوصلہ اس وجہ سے کرنا پڑ رہا ہے, لیکن ظاہر ہے کہ ایک ماں سے بات کرنے میں اور ایک بھائی سے بات کرنے میں چلو تھوڑا سا تو ایک فرق ہوتا ہے. اب میں صرف حسین تم سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ بھائی کی شہادت جو تھی اصحاب نے کیسے برداشت کیا تھا یہ غم؟ بہت مشکل پیریڈ تھا ہم لوگوں پر, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کرنا کیا ہے. کوئی کچھ کہتا تھا تو وہ بھی سمجھ میں نہیں آتا تھا. ایون یہ ڈاکٹروں نے ہمارا بالکل ساتھ نہیں دیا, نہ ایمبولینس ہمیں صحیح ملی. سب پولیس والے بھی ایسے فراڈ ملے سارے, کسی نے کچھ بھی نہیں کرا ہمارے ساتھ. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو شکوہ ہے قانون سے؟ ادارے سے, سارے اداروں سے شکوہ ہے کہ آپ نے اتنا بڑا کراچی, اس میں ایمبولینس آپ نے بالکل ٹھیک نہیں رکھی ہوئی. ایون یہ ہے کہ روڈ بالکل خالی ہے, پھر ایمبولینس پنچر ہو گئی کیونکہ دھرنا ہو رہا تھا, ٹریفک تھا ہی نہیں. ایمبولینس پھر پنچر ہو گئی, چلے وہ ہم لوگ نے مینیج کر لیا کہ چیزیں اسپتال لے کر پہنچ گئے. تو 9:02 پہ بھائی کو گولی لگی ہے, 9:40 پہ ہاسپٹل پہنچ گئے تھے. 12:30 کے بعد انہوں نے ٹریٹمنٹ اسٹارٹ کیا. یہ کہاں کا قانون ہے آپ مجھے بتا دیں. یعنی کہ اتنا ایسا ایمرجنسی کا جس میں ایک ایک لمحہ قیمتی تھا, اس میں باقاعدہ طور پہ انتظامی غفلت ایسی تھی کہ جان بچائی جا سکتی تھی اس کی, لیکن نہیں بچائی جا سکی طوالت کی وجہ سے, غیر ضروری طوالت کی وجہ سے. جی بالکل ایسا ہی ہے. اب جناح ہاسپٹل اتنا بڑا نام ہے اس کا, وہاں پہ سب ایسے ہی ہیں. تو میں آپ کی والدہ ظاہر ہے کہ وہ اس وقت یہاں پر نہیں ہے, میں نہیں چاہتی ہوں کہ میں ان سے یہ بات کروں کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک ماں سے میں آلریڈی ماؤں سے بات کر چکی ہوں. تو حسین میرے میں واقعی میں حوصلہ جو ہے نا وہ ختم ہو گیا ایسی ماؤں سے بات کرنے کا, لیکن پھر بھی میرا کام ہے اس وجہ سے. مجھے ایک بات بتاؤ حسین کہ آپ نے سوال کھڑا کیا قانون پر بھی, آپ نے سوال کھڑا کیا جو ریاستی مشینری ہے ایمبولینسز پہ, جو ایک انسان کی ایسی صورتحال میں کہ جب اس کو چاہے بم بلاسٹ ہو یا ٹارگٹ کیا جائے, ایسے میں جتنا زیادہ ایک مستعدی کے ساتھ اور جلدی میں جس کام کے لیے سب سے زیادہ جلدی ہوتی ہے وہ جان بچانے کی ہوتی ہے, اس میں آپ نے کہا کہ اس میں طوالت اختیار کی گئی. اتنے سوالات کھڑے کرنے کے بعد خود آپ کو اپنے لیے اس وقت آپ سیکیور فیل کر رہے ہو اس شہر قائد میں؟ بالکل فیل نہیں کر رہا ہوں. ایون یہ پولیس والے گھر پر آئے تھے تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ اس کو آپ آؤٹ آف کراچی کر دیں چند سالوں کے لیے. بابا نے پوچھا کس حوالے سے کر دوں, کیوں کر دیں؟ کہہ رہے ٹوئن برادر ہے اس کا, وہ لوگ تو یہی سمجھیں گے کہ یہ زندہ ہے ابھی تک, تو اس کو بھی نہ مار دیں کہ ہم لوگ گارنٹی نہیں لے رہے. آئیڈینٹیکل آپ دونوں تھے, یعنی کہ دونوں بالکل سیم تھے؟ بالکل سیم تھے. انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ابو نے بولا کہ نہیں میں اس کو نہیں بھیجوں گا کہیں. اس وجہ سے میرا باہر نکلنا بھی بہت کم ہے. میں بہت حد ہے کالا بورڈ سے باہر چلے ہوں, ملنا نہیں چاہتا میں کہیں. اتنی زندگی کو ایک محدود کر دیا گیا ہے, محدود کر دیا گیا بالکل. آپ کو یہ کہا جا رہا ہے, حل یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کو کراچی سے باہر بھیج دیا جائے, یہ بجائے اس کے کہ آپ کو سیکورٹی فراہم کی جائے, یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو کراچی سے باہر بھیج دیا جائے. بالکل یہی کہا جا رہا ہے. آپ کیا کہہ سکتے ہیں پولیس والوں کو. جناب یہ آج دکھانے کا مقصد آپ کو کچھ اور نہیں, صرف یہ ہے کہ دیکھیے سب لوگ یہ کہتے ہیں کہ زندگی آگے بڑھتی ہے, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی آگے نہیں بڑھ سکتی اگر وہ بڑھانا بھی چاہیں تو بھی. کچھ واقعات ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ ہمارے لیے ایک الارم کی حیثیت رکھتے ہیں. ہمیں وہ واقعات بھولنے نہیں چاہیے لیکن ہم بھول جاتے ہیں. اور ابھی بھی معاملات کچھ اس قسم کے ہیں کہ اگر ہم یہ گائے بگاہے آپ کو نہ دکھائیں نا تو آپ کو شاید ایسے ایسے واقعات بھی بھول جائیں جو آپ کو نہیں بھولنے چاہیے, جس میں لوگوں نے اپنے پیاروں کو کھویا ہے. اللہ نہ کرے کہ کوئی اور اپنا پیارا کو کھوئے, اللہ نہ کرے کہ کوئی اور اپنے پیاروں کو منو مٹی تلے اس طریقے سے دفنائے کہ ایک خلش باقی رہ جائے, ایک طبعی موت میں, اور ایک اس طریقے کی جو موت ہوتی ہے جس میں کسی کو قتل کیا جائے, کسی کو شہید کیا جائے. آپ اس کو کوئی بھی نام دے دیں, ایک طبعی موت میں جس میں پتا ہوتا ہے کہ بندہ بیمار ہے, آپ ذہنی طور پہ تیار ہوتے ہیں, اور ایک اس طرح کی ناگہانی موت, اس میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے, تکلیف کا ریشو بہت بڑھ جاتا ہے. اور یہ بے چینی, وہ تکلیف اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتی جب تک کہ آپ ازالہ نہ کر دیں اس کے وارثین کا, اس کے ورثہ کا, آپ ازالہ نہ کر دیں. مجھے کوئی تاریخ میں سے کوئی ریسنٹ اگر نہیں ہے تو پھر کوئی پوری اوور تاریخ میں سے مجھے کوئی ایک ایسا انسیڈنٹ بتائیے جس میں ڈائریکٹ آپ پہنچے اس کولپریٹ تک, پکڑا ہو آپ نے اس کو, اور عبرت کا نشان ایسا بنایا ہو کہ جو
वर्षा है उनके कलेजे में ठंड पड़ी हो, उनके दिल को ठंड पहुंची हो कि मेरा प्यारा तो वापस नहीं आएगा, कम से कम उसका जो हत्यारा है, उसका जो कॉल्प्रेट है, उसको सजा मिल गई। ये बहुत काउंट करता है। वाकयात भूलने के लिए नहीं होते, वाकयात मशले राब बनाने के लिए होते हैं। यही अक्लमंदी है। मेरा ये प्रोग्राम का सिलसिला मुहर्रम में खुसूसी तौर पे जारी रहेगा। हम जो इमाम बारगाहें हैं, हम उनका भी विजिट मुसलसल करते रहेंगे और हम आपको ऐसी फैमिली से भी मिलाते रहेंगे ताकि जो सबसे पहला जो सवाल सिक्योरिटी का है, उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज 1% के लिए भी ना हो। जो इस वक्त लॉ इन्फोर्समेंट इस वक्त सर जोड़ के बैठी हुई है मुहर्रम की सिक्योरिटी के लिए, मुझे अंदाजा है कि आप फुल प्रूफ इंतजाम कर रहे हैं, लेकिन मसला ये है कि ये दावा जो था वो 2010 में भी किया गया था और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं जिसमें फुल प्रूफ सिक्योरिटी का दावा किया गया था, लेकिन बाद में उसमें थोड़ी बहुत कसर रह गई थी, जिसका खमियाजा आम लोगों ने भुगता। मजीद ऐसे हादसात ना हो, इसके लिए हमें भी आपके साथ कदम मिला के चलना पड़ेगा। हम आपकी मेमोरी को रिकॉल करते रहेंगे और हम ये कहेंगे कि अगर कानून नाफिज करने वाले इदारों को किसी भी जगह पर हमारे इस प्लेटफॉर्म की या हमारे इस चैनल की जरूरत है, बस आप एक दफा हमें पुकार के देखिएगा। अमन कायम होना चाहिए और एक एहसास तहफ़्फ़ुज़ के साथ ये महीना निकलना चाहिए और इस तरह के जितने भी ऐसे इवेंट आए वो इस तरीके से निकलने चाहिए एहसास तहफ़्फ़ुज़ के साथ आम आवाम के लिए। यही आपकी भी कोशिश है और हमारी भी कोशिश है। अल्लाह ताला इसे कामयाब करे।